अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों बिज़नेस रिकॉर्डर में 9 फरवरी को एक ख़बर छपी और रिकॉर्डर रिपोर्ट वो ख़बर थी। ज़ाहिर है कि वो बड़ी रूटीन की ख़बर है, इसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि हुकूमत जो है वो 4900 अरब रुपए यानी 4900 अरब रुपए यानी एक कम 5000 अरब रुपए जो है वो अगले 3 माह में फरवरी से लेके फरवरी मार्च अप्रैल जी 3 माह के अंदर यानी कि अगले बजट से पहले वो उसको लोन लेने जा रही है जी। ठीक है, फरवरी से अप्रैल तक जी 3 माह के अंदर वो लोन लेने जा रही है। तो ये अब पता नहीं फरवरी मार्च अप्रैल, हाँ फरवरी से ये लोन लेने जा रही है। इस पे जाने से पहले आपको एक इंटरेस्टिंग बात बतानी थी और वो इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये हमारे दोस्त हैं डॉक्टर अकरम चौधरी साहब, बहुत बड़े स्कॉलर हैं और ऑक्सफोर्ड से इन्होंने पीएचडी की थी और इस्लामियात के अंदर, और इस्लामियात उस पीएचडी के अंदर उन्होंने जो मुस्तशरिकीन हैं, मुस्तशरिकीन वो लोग होते हैं जो मुसलमान तो नहीं होते लेकिन वो इस्लाम का मुतालिया करते हैं और इनका ज़्यादातर मकसद जो होता है वो उसके ऊपर एतराज़ात उठाना होता है। तो उन्होंने कुरान के हवाले से उनके जवाबात दिए हैं। इस तरह की बहुत सारी किताबें सामने आती रहती हैं, लेकिन जब अपने ज़ाती ज़राए से पता चला कि आजकल हमारे जो मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब भी इस किताब का मुतालिया कर रहे हैं, तो फिर मुझे हुआ कि जनाब मेरे भी ज़ेरे मुतालिया है तो आप भी इसको पढ़िए। और इसका जो इंग्लिश वर्जन है जिससे ये तर्जुमा हुआ है वो अमेज़ॉन के ऊपर जो है डॉक्टर अकरम चौधरी, प्रोफेसर डॉक्टर अकरम चौधरी साहब अगर आप करेंगे तो अमेज़ॉन के ऊपर भी अवेलेबल है। लेकिन वो चूँकि, और ये तर्जुमा जो है ये डॉक्टर कदीर साहब की फरमाइश पे ही उर्दू में हुआ है, क्योंकि डॉक्टर साहब ने वो अंग्रेज़ी में पढ़ी थी तो उनका ख्याल था कि अफादा आम के लिए ये उर्दू में ट्रांसलेट किया जाए, तो फिर चौधरी साहब ने खुद ही ट्रांसलेशन फरमाई है। तो अगर आप ये किताब आपकी लाइब्रेरी में होनी चाहिए, अगर आप उर्दू लवर हैं और अगर आप उर्दू नहीं पढ़ सकते तो फिर आप वो वाली जो इंग्लिश में अमेज़ॉन पे दस्तयाब है वो ज़रूर रखिए। लेकिन ये बड़ी कमाल की किताब है, मैंने भी अभी पढ़ा है लेकिन अभी सिर्फ शुरू में ही हूँ, तो मैंने कहा आपको भी सजेस्ट की जाए। कमिंग बैक टू टूडेज टॉपिक, और वो टॉपिक है जी ये बिज़नेस रिकॉर्डर के अंदर जब बड़ी खबर हो जिसका कोई वज़न जो है वो रिपोर्टर ना संभाल सकता हो, तो फिर वहाँ पे जो रवायत है, मैं चूँकि लंबा अरसा काम करता रहा हूँ, जो बिज़नेस रिकॉर्डर जो है जी वो पाकिस्तान का अखबार है जिसे अब फाइनेंशियल टाइम्स, जिस तरह बरतानिया का फाइनेंशियल टाइम्स है उस तरह पाकिस्तान का बिज़नेस रिकॉर्डर है। ठीक है, एम ए ज़ुबैरी साहब मरहूम उसके बानी थे और उन्होंने इंडस्ट्री और सारी सहूलियात, सारे ऑप्शंस थे कि वो इंडस्ट्री लगा सकते थे, वो टेक्सटाइल मिल लगा सकते थे, ठीक है, वो बल्बों की फैक्ट्री लगा सकते थे, लेकिन उन्होंने अखबार निकालना ज़रूरी ख्याल किया। एम ए ज़ुबैरी साहब जो हैं, आपको शायद इल्म हो, वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के साथ मुंसलिक थे और कायद साहब जो अपना अखबारात, कायद को अखबारात से भी बड़ा इश्क था ना, तो वो उनके रिलेटेड जो मामला थे वो एम ए ज़ुबैरी करने वालों में एम ए ज़ुबैरी साहब भी शामिल थे। तो कायद ने उन्हें कहा था कि जनाब आपने ये जो है ये आपका शोबा है तो आपने करना है, तो फिर उन्होंने वो किया और फिर उसी लगन में उन्होंने 1964 में बिज़नेस रिकॉर्डर निकाला। तो बिज़नेस रिकॉर्डर की कुछ रवायात हैं जो मुझे आज भी बहुत अच्छी लगती हैं, और बिज़नेस रिकॉर्डर की एक रवायत ये भी है कि अगर ज़ुबैरी साहब के बच्चों में से कोई बंदा ख़बर देगा, ज़ाहिर है कि अरशद साहब हैं, वामिक साहब हैं, आसिफ साहब हैं, वो भी तो इसी सर्कल में घूमते हैं ना, बिजनेस सर्कल में, तो अगर वो कोई खबर देगा तो वो बाय लाइन क्लेम नहीं कर सकता, उसके ऊपर रिकॉर्डर रिपोर्ट लिखा जाएगा। ठीक है, अगरचे हम जैसे लोगों की प्रेस रिलीज के ऊपर भी रिकॉर्डर रिपोर्ट ही लिखा जाता था जो हम प्रेस रिलीज से खबर बनाते थे, लेकिन ये है कि उनकी बहुत बड़ी खबर भी जो होगी तो वो बाई लाइन नहीं आएगी। मेरा नहीं ख्याल में 8 साल के दौरान मैंने अरशद ज़ुबैरी साहब की कोई बाई लाइन देखी हो। तो इसलिए अगर उन्होंने कोई आर्टिकल लिखना होता था तो वो एडिटोरियल के तौर पे लिखते थे, वो आर्टिकल के तौर पे, क्योंकि आर्टिकल के ऊपर फिर आपको नाम और तस्वीर देना पड़ती है। तो खैर ये कुछ रवायात हैं जो पाकिस्तान के बहुत सारे कंजर्वेटिव अदारों के अंदर आज भी मेंटेन की जा रही हैं। आप कुछ लोगों को जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको उनकी मुख्तलिफ पॉलिसियों से इख्तलाफ भी हो सकता है,
لیکن میں نے اس ادارے کے اندر کام کیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ شاید سب سے بہترین اگر ادارے وائز دیکھا جائے کہ جس طرح وہ فیملی کی طرح اپنے امپلائیز کا خیال رکھتے ہیں, تو زیادہ پیسے دینے سے اولاد خراب بھی تو ہو سکتی ہے نا, ٹھیک ہے, اس لیے وہ پیسے زیادہ نہیں دیتے لیکن دیتے وقت پہ. یہ جو آج کل بدماشی چلی ہوئی ہے نا کہ 6 مہینے اور 4 مہینے اور 5 مہینے, جیو جیسے ٹاپ آف دا لائن ادارے جو ہے وہاں پہ تنخواہ کوئی نہیں ہے. بزنس ریکارڈر نے اپنے ملازمین کی تنخواہ جو ہے وہ کبھی بھی لیٹ نہیں ہونے دی. کم از کم ہم جب تک مقیم تھے وہاں پہ اس وقت تک تو کبھی بھی ایک دن لیٹ ہو جاتا تھا تو ایڈیٹر صاحب کی طرف سے معذرت کا پیغام آتا تھا, بلکہ لیٹر آتا تھا امپلائی کے نام کہ ہم معذرت خواہ ہیں کہ آپ کی تنخواہ 1 یا 2 دن لیٹ ہوگی. اچھی روایات ہیں, اللہ کرے اب بھی وہ برقرار ہوں. خیر, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ جو بندے ایک دفعہ امپلائمنٹ لے لیتے ہیں وہ فوت ہو کے ہی جاتے ہیں. میرے بڑے بیوقوف ہوتے ہیں جو جلدی بھاگ جاتے ہیں لیکن وہ فوت ہو کے ہی نکلتے ہیں وہاں پہ, ٹھیک ہے. اور بلکہ بعض جو ریٹائر 60 سال کے بعد بھی کہتے تھے سانو ایتھے ہی رکھی رکھو. خیر, ایسے ہی اپنی پرانی یادوں پہ چلا گیا میں. تو 4,900 ارب روپے بہت بڑی رقم ہے ویزاویز پاکستان اکانومی از کنسرن. اگر آپ اس کے رقم کے برابر, اب مطلب یہ تقریباً $30 بلین ان ٹرم آف ڈالر بنتی ہے, 30 سے تھوڑی سی زیادہ بنتی ہے. اب 31-32, اب آپ کہیں گے 31-32 بلین ڈالر جو ہے یہ امریکن جب اوپن مارکیٹ آپریشن کرتے ہیں تو یہ تو ان کا ایک وہ چٹکی ہوتی ہے. بھئی امریکہ کی اکانومی کا سائز بہت بڑا ہے نا, ٹھیک ہے نا, تو ہماری اکانومی کی تو اس کے برابر میں کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. آپ اگر یہ بھی کہیں کہ انڈیا میں جناب یہ تو 1 دن کا اوپن مارکیٹ آپریشن ہوتا ہے جس پہ انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے بینکوں سے لون لیتی ہے, ایون دین وہ ہم سے 8 گنا بڑی اکانومی ہو گئی ہے. بھائی اب تو جتنی یہ سکویز کر رہے ہیں اب تو 10 گنا کا فرق پڑنے والا ہے, وہ ہم سے 10 گنا بڑی ہو جائے گی جتنی عمران خان صاحب کے سبز قدم کرنے کے بعد ہماری اکانومی کے اندر سکڑاؤ آ رہا ہے اس کے نتیجے کے اندر. تو اس جیسی اکانومی کے لیے 49,000 یا 49,000 کچھ ہیں, آپ ایزی کیلکولیشن کے لیے 5,000 ارب روپیہ, ٹھیک ہے نا, وہ اس کو اس طرح خیال کر لیں 5,000 ارب روپیہ فروری سے اپریل تک حکومت قرضہ لینے جا رہی ہے. کہاں سے؟ مقامی سطح سے. اب اس کی تفصیلات جاری ہوئی ہیں جی, اور ظاہر ہے یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے باقاعدہ شیڈول جاری کیا ہے کہ جی ہم یہ کچھ کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہو گیا جی. اور اس کے اندر جو ہے اس کے مطابق پاکستان انویسٹمنٹ بانڈ ہوتے ہیں جی, وہ بانڈ سیل کریں گے اور سرمایہ کار بینکوں سے یا سرمایہ کار کمپنیوں سے یا سرمایہ کار اداروں سے یا اپرووڈ ایجنٹ کا بھی ٹرم استعمال ہوتی ہے, ان سے وہ جناب پیسے اٹھائیں گے. اس میں تفصیل انہوں نے دی ہے کہ جناب 620 ارب روپیہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ بانڈ سے ہوگا, 630 ارب روپیہ لانگ ٹرم سے مطلب ہوتا ہے 5 سے 8 سال کی ٹرم, ٹھیک ہو گیا جی. اور 350 ارب روپیہ جو ہے وہ پاکستان انویسٹمنٹ بانڈ سے ہوگا جس کا فکس ریٹ آف ریٹرن ہے, وہ آپ کو پتہ ہے حکومت نے اس وقت تقریباً 8% کے ارد گرد رکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور 270 ارب روپیہ جو ہے وہ فلوٹنگ ریٹ کہ جناب کٹ گیا تو کٹ ریٹرن واپس ملے گا, ود گیا تو ود ریٹرن واپس ملے گا. اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے, باقی وہ بینکوں سے براہ راست اٹھائیں گے, ٹھیک ہے, بینکوں سے براہ راست قرض لیں گے اوپن مارکیٹ آپریشن کے ذریعے, ٹریجری بلز کے ذریعے. اور یہ باقی جو رقم بنتی ہے وہ 4,300 ارب روپے کی جو ہے وہ, یعنی حکومت اگلے 3 ماہ کے اندر 4,300 ارب روپیہ بینکنگ سیکٹر سے نکال لے گی. تو بینکنگ سیکٹر نے اگر نجی شعبے کو قرض دینا تھا تو وہ کہے گا جی تھینک یو ویری مچ. حکومت سب سے محفوظ لون تو حکومت کا ہوتا ہے نا جو مار ہی نہیں سکتا, ٹھیک ہے نا. مطلب ورسٹ کم ورسٹ بدترین سے بدترین صورتحال کیا ہوگی کہ حکومت جو ہے وہ نہیں دے پائے گی تو وہ نوٹ چھاپ کے دے دے گی. افراط زر افراط زر 34% افراط زر تو پہلے چل رہی ہے پاکستان کے اندر سرکاری طور پہ تسلیم شدہ, اگرچہ لوگ کہتے ہیں کہ اس سے بہت زیادہ ہے لیکن ہم سرکاری طور پہ تسلیم شدہ 34% رورل افراط زر, دیہاتی افراط زر تو پہلے ہی چل رہی ہے, ٹھیک ہے. تو ایسی صورت
وجہ کیا ہے؟ وجہ وہ ذرا ڈیٹیل میں کہ ہم ان کی جو پروڈیوس ہیں، ان کی جو اجناس ہیں وہ سستے داموں خرید رہے ہیں، اور مڈل مین مافیا جو ہے عمران خان صاحب کے دائیں بائیں جو پایا جاتا ہے وہ مہنگی کر کے بیچ رہا ہے۔ 200 روپے کا گنا خریدتے ہیں اماؤنٹ اور 100 روپے کلو چینی بیچتے ہیں، شرم نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ اور اس سے بننے والا ایتھنول جو ہے وہ 1700 روپے ٹن بیچتے ہیں، پھر بھی شرم نہیں آتی۔ اتنا کماؤ گے یار، اتنا کماؤ گے، کچھ خدا کا خوف کرو یار، کچھ تھوڑا بہت خدا کا خوف ہوتا ہے، کوئی مرنا یاد نہیں ہے آپ کو، ٹھیک ہے؟ لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمیں آگے پہنچانا ہوتا ہے۔ خیر یہ جملہ مترزہ آ گیا۔ تو یہ جناب اگلے 3 ماہ کے اندر اگر ہمارے پروڈیوسر صاحب کے دل میں رحم آ گیا تو شاید وہ اس کا لنک بھی آپ کو ڈسپلے کر دیں سکرین کے اوپر۔ میرا کوئی تھوڑا اتنا اچھا نہیں ہے کہ جس کو دیکھنا آپ کے اوپر لازم ہو، یہ لنک دیکھنا جی۔ 9 فروری کے اندر بزنس ریکارڈر میں اگر آپ پرنٹ میڈیا میں جائیں گے، پرنٹ ورژن میں جائیں گے تو فرنٹ پیج کے اوپر خبر چھپی ہے، اور ون آف دا زبیریز نے خبر دی ہوگی تو یا لیڈ ہوگی یا سپر لیڈ یا سیکنڈ لیڈ ہوگی، تو اس کے اوپر جناب وہ خبر چھپی ہوئی ہے، وہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ دوسرا دیکھنا چاہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کچھ جہلا کی ایک نسل پیدا ہو گئی ہے جو ہر بات پہ کہتے ہیں جھوٹ، ثبوت لائیں۔ تو ثبوت یہ میں نے کہا کہ میں ثبوت حاضر کر دوں، ٹھیک ہے؟ آپ اپنی نوزی صاف کیجئے، میں ثبوت حاضر لے کے آیا ہوں۔ میں نے کہا ایک ویلاگ اس پہ ضائع ضرور کرتا، ٹھیک ہے؟ لے سامعین اکرام، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ، اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اور ہم نے یہ جو کتاب آپ کو بتائی ہے ڈاکٹر پروفیسر اکرم چودھری صاحب کی، اس کے اوپر بھی نظر ڈالیے گا۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔